السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز سامعین ناظرین، میں آپ کا خادم ناچیز مجاہد حسنین حبیبی سیتامڑھی بہار. آپ ہمیں جلسے، نعتیہ مشاعرہ، مظاہرہ قرأت، منقبت کی محفلوں میں سنا کرتے ہیں بطور ناظم کے. دوستو، میں ہمیشہ آپ کی خدمت کرتا رہتا ہوں کسی نہ کسی حوالے سے، لیکن آج ایک چینل کا تعارف کرانے کے لیے آپ کے درمیان آیا ہوں. میرے دوستو، جسے میں خود بڑی پابندی سے سنا کرتا ہوں اور جب بھی مجھے کہیں پہ کچھ شک ہوتا ہے تو سنتا ہوں، ایم اے قاسمی، جن کے ڈائریکٹر جناب حضرت مولانا مفتی ارشد صاحب قاسمی دامت برکاتہم مدظلہ العالی، فعال متحرک نوجوان اور جید عالم دین ہے. الحمدللہ ابھی اس وقت جو خدمت و انجام دے رہے ہیں، صوفی باصفا، پیر طریقت، مفکر اسلام، قوم کے رہبر جناب حضرت مولانا سجاد نعمانی صاحب دامت برکاتہم مدظلہ العالی کے ادارے میں وہ خدمت کو انجام دے رہے ہیں. میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کرے، لائک کرے، تاکہ آپ کے پاس نوٹیفیکیشن پہنچ سکے اور آپ کی معلومات میں، آپ کے علم میں اضافہ ہوتا رہے. میں گزارش کرنا چاہتا ہوں، امید کرتا ہوں اللہ کی ذات سے کہ انشاءاللہ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے اور ضرور اس کو آپ دوسروں تک پہنچائیں گے تاکہ ان کے دینی معلومات میں اضافہ ہوتا رہے. میں مفتی ارشد صاحب کو ایک شعر کے ساتھ میں جدائی ان سے چاہوں گا کہ یہ اس کے ہونے کی ادنا مثال ہے کہ نہیں، ہر ایک شے پہ عروج و زوال ہے کہ نہیں، میں خون بیچ کر روٹی خرید لایا ہوں، فقیہ شہر بتا یہ حلال ہے کہ نہیں.